أحبي أنصار الهدى عبي ركب الفدا واطلبي ثأر الشاهد واطلبي ثأر الشاهد لمتى سنظل مقودا نغرق في النوم ونشخر وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نبصر. Hamid di menet kjo gërë, në aferqe kjo gërë, ma i radhë kja, ma vëksër kja isë. To, me vëdhe në bi, Qur'an me, Allah fëmë ati, e adhë bëdhe më shtonë njim. Muhammedun Rasulullah, walladhina ma'ahu ashidda'u ala l-kuffar, ruhama'u bejnahum. Ke, Allah fëmë ati, ke Muhammedun Rasulullah, Muhammed, Allah ke Rasulim. Walladhina ma'ahu, اور وہ جو ان کے ساتھ ہیں اشداء علی الکفار وہ بہت متشدد ہیں کفار کے خلاف لیکن آپس میں رحماء بینہم آپس میں رحم ہے رحمت ہے ٹھیک ہے تو اس کی بنیاد یہی ہے اس سارے فنکشن کی یوتھ کلب کی اس کا یہی مقصد ہے کہ آپس میں الفت پیدا ہو نہیں کوئی بری بات نہیں کہ آپس میں الفت پیدا ہو اور ہم چاہتے ہیں آپ کے لیے بہتری بس یہی چاہتے ہیں تو ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کون تھا آپ مجھے بتائیں کہ ابراہیم آپ مجھے بتائیں کہ ان کے پاس جو برے لوگ تھے وہ تھے یا جو ینگ تھے آپ مجھے بتائیں ابراہیم کو بتاؤ ینگ تھے یا برے زیادہ قائد صاحب ینگ تھے یعنی جو بہت برے نہیں تھے تبدیلی اگر کسی معاشرے میں آئے گی تو وہ ینگ بندوں سے ہوتی ہے تو اللہ یہ فرماتے ہیں قرآن میں کہ اِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنفُسِهِمْ کہ بے شک اللہ کسی قوم کسی معاشرے کی حالت تبدیل نہیں کرتے جب تک وہ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے تو ہم بس چاہتے ہیں کہ آپ سب بہتری کی طرف آئیں تھوڑی سی بہتری کی طرف آئیں تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم دیکھیں گے کہ پورا معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا پورا پاکستان ٹھیک ہو جائے گا پوری دنیا ٹھیک ہو جائے گی تو اگر ہم اسے غفلت کریں گے جو بڑے ہیں جو چھوٹے پہ توجہ نہیں دیں گے کیونکہ ساری کھیل روئی چیز ہوتی ہے بچوں کے لیے اگر ہم اس میں توجہ نہیں دیں گے تو بس ہم کہیں گے کہ ہم مسجد میں نماز پڑھیں تو کوئی دوستی نہیں پیدا ہوگی کوئی یہ نہیں ہوگا کہ واقعی جو بڑے ہیں وہ واقعی ہمارے ساتھ پیار کرتے ہیں ایسے ان کو محسوس نہیں ہوگا تو بھی کوئی بہتری نہیں آئے گی تو یہ صرف یہ ہے کہ آپ ایسی بہتری آپ کے اندر لائیں تو اس کے بہتری سب سے زیادہ کس سے آئے گی اسلامی علم سے تعلیم سے تو انشاءاللہ ہم کلاس بھی شروع کریں گے آہستہ آہستہ شروع کریں گے عربی کی کلاس ہوگی اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے نا اس کی بھی کلاس ہوگی اب اس کا بھی پتہ لگا سکتے کیونکہ ظاہر ہے کون نہیں تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتا ہے آپ ہاتھ کھڑا کریں جو بڑے ہیں وہ بھی ہاتھ کھڑا کریں ٹھیک ہے تو آپ ان کے بارے میں جانتے ہیں آپ ان کی سیرت جانتے ہیں صحیح طرح سے نہیں جانتے تو اگر آپ اب مجھے بتائیں کوئی السلام علیکم ہمارے آگے شیخ کہ کوئی اس آپ کی زندگی میں ہو تو آپ ان سے بہت زیادہ پیار کریں جیسے آپ کی امی ہیں آپ کے ابو ہیں آپ ان کے بارے میں جانتے ہیں نا نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی سے پیار کریں تو آپ ان کے بارے میں نہ جانیں تو یہ صرف ہے کہ اگر ہم واقعی اللہ اور ان کے رسول سے محبت رکھتے ہیں دلوں میں تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان کے بارے میں سیکھیں کہ اللہ ٹھیک ہے ان کے بارے میں ہمیں کیا بتا ہے اللہ ہمیں کیا بتاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا تھی انہوں نے کیا کون سے مشکلات ان کی زندگی میں آئے تھے تو ان کا اخلاق کیسے تھا ان کی عبادت کیسے تھی یہ سارا کچھ ہم سیکھیں اینی وے کلاسز شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ جلدی تو میں لمبا درس نہیں کرنا چاہتا فما علینا الا البلاغ المبین السلام علیکم أنا الفقير إلى رب البريات أنا المسيكين في مجموع حالات أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي والخير إن يأتنا من عنده ياتي لا أستطيع لنفسي جلب منفعة ولا عن النفس لي دفع المضرات
وليس لي دونه مولا يدبرني ولا شفيع إذا حاطت خطيئاتي إلا بإذن من الرحمن خالقنا إلى الشفيع كما قد جاء في الآيات ولست أملك شيئا دونه أبدا ولا شريك أنا في بعض ذراتي ولا ظهير له كي يستعين به كما يكون لأرباب القناعات والفقر لي وصف ذات لازم أبدا كما الغنى أبدا وصف له ذاتي وهذه الحال حال الخلق أجمعين كلهم عنده عبد له آتي فمن بغى مطلبا من غير خالقه فهو الجهول الظلوم المشرك العاتي والحمد لله ملء الكون أجمعه ما كان منه وما منه بعد قد هاتي أنا الفقير إلى رب البريات أنا المسيكين في مجموع حالات أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي والخير إن يأتنا من عنده ياتي لا أستطيع لنفسي جلب منفعة ولا عن النفس لي دفع المضرات وليس لي دونه مولا يدبرني ولا شفيع إذا حاطت خطيئاتي إلا بإذن من الرحمن خالقنا إلى الشفيع كما قد جاء في الآيات ولست أملك شيئا دونه أبدا ولا شريك أنا في بعض ذرات ولا ظهير له كي يستعين بي كما يكون لأرباب الولايات والفقر لي وصف ذات لازم أبدا كما الغنى أبدا وصف له ذاتي وهذه الحال حال الخلق أجمعهم وكلهم عنده عبد له آتي فمن بغى مطلبا من غير خالقه فهو الجهول الظلوم المشرك العاتي والحمد لله ملء الكون أجمعه ما كان منه وما من بعد قد هات. أنا الفقير إلى رب البريات أنا المسيكين في مجموع حالات أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي والخير إن يأتنا من عنده ياتي لا أستطيع لنفسي جلب منفعة ولا عن النفس لي دفع المضرات وليس لي دونه مولا يدبرني ولا شفيع إذا حاطت خطيئاتي إلا بإذن من الرحمن خالقنا إلى الشفيع كما قد جاء في الآيات ولست أملك شيئا دونه أبدا ولا شريك أنا في بعض ذراتي ولا ظهير له كي يستعين به كما يكون لأرباب القناعات والفقر لي وصف ذات لازم أبدا كما الغنى أبدا وصف له ذات وهذه الحال حال الخلق أجمعهم وكلهم عنده عبد له آتي
فمن بغى مطلبا من غير خالقه فهو الجهول الظلوم المشرك العاتي. والحمد لله ملء الكون أجمعه ما كان منه وما من بعد قد آتي. أنا الفقير إلى رب البريات، أنا المسيكين في مجموع حالات، أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي، والخير إن يأتنا من عنده ياتي. لا أستطيع لنفسي جلب منفعة ولا عن النفس دفع المضرات، وليس لي دونه مولا يدبرني ولا شفيع.